बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जो पाकिस्तान बचाओ लॉन्ग मार्च जो है तहरीक लबैक का हाफिज साद रिजवी साहब की क़यादत में जो वो इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहा है, जो ही इस्लामाबाद का फासला कम हो रहा है, लोगों की तादाद बढ़ रही है, जोश व खरोश बढ़ रहा है, वहाँ जो आम कारकुन हैं उनमें खुशी के साथ साथ बेचैनी सी भी पाई जाती है। अक्सर कारकुनों के दिल में एक सवाल उठता है कि यार जो मुतालबात हाफिज साद रिजवी साहब लेके आ रहे हैं, क्या हुकूमत उनको मानेगी? अगर नहीं मानेगी तो फिर साद रिजवी साहब क्या करेंगे? वहां बैठेंगे? चलो बैठेंगे तो भी कारकुन बैठ भी जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर वो मुतालबात नहीं मानते तो फिर साद रिजवी साहब क्या करेंगे? या साद रिजवी साहब को वहां बैठना चाहिए या नहीं बैठना चाहिए? ये बहुत सारे सवाल हैं जो आम कारकुनों के दिल में उठते हैं। आज इसके ऊपर बात करनी है नाजरीन, सबसे पहली बात यह है कि ये जो कराची से चला है पाकिस्तान बचाओ लॉन्ग मार्च है, इसका जो बुनियादी मकसद क्या है? ये टोटली जो लॉन्ग मार्च है, ये टोटली सियासी लॉन्ग मार्च है। पेट्रोल, महंगाई, बेरोजगारी, लाकानूनियत, अच्छा ये सब चीज़ के ऊपर इसके अंदर ख़त्म नबूवत भी ऐड है, नामूस रिसालत भी ऐड है, जो गुस्ताखियाँ होती हैं वो भी ऐड हैं। लेकिन अगर इसको आप टोटली एक लॉन्ग मार्च नाम दें तो ये है मुल्क बचाओ, यानी टोटल सियासी ये एक लॉन्ग मार्च है। अब ये जो ही कराची से निकला है तो रास्ते में जो इस्लामाबाद की तरफ खासकर पंजाब में जब दाखिल हुआ तो इसके अंदर लाखों की तादाद में लोग शरीक हो रहे हैं और बड़ा जोश पाया जाता है, जज्बा पाया जाता है, कारकुन काफ़ी एक्टिव हैं। और मज़े की बात है कि उसमें कोई भी खवातीन नहीं है, टोटल नौजवान मर्द हैं, हर तबके का लोग है, बच्चे हैं, जवान हैं, मजहबी हैं, गैर मजहबी हैं, सियासी गैर सियासी, सब लोग, यानी कि आम लोग भी हैं जिनको मालूम पड़ रहा है कि यार ये तो गरीब आवाम के लिए निकला है, जिसका सियासत से ताल्लुक नहीं है, वो भी शरीक हो रहा है। तो हाफिज साद रिजवी साहब अभी तक जो अपना मुतालबा लेके आ रहे हैं तो वो यही कह रहे हैं कि भाई हम वापस नहीं आएंगे, अगर हमारे मुतालबात नहीं माने गए तो हम वापस नहीं आएंगे। कारकुन भी यही कहते हैं कि हम वापस नहीं आएंगे, हम अपने मुतालबात मनवा के आएंगे। ये अक्सर लीडर जलसों, खासकर सियासी जलसों, जो एक सियासी किस्म की तहरीक होती है, लॉन्ग मार्च होता है, सियासी जलसा होता है, तो उसमें जो एक सियासी लीडर की सियासी तकरीरें होती हैं तो वो इसी तरह की होती हैं कि बस हमने ये कर देना है, ये कर देना है, ये कर देना है। और क्योंकि कारकुनों को तैयार करना होता है, कारकुनों को के जज्बात को यानी कि उभारना होता है, तो वो ऐसी ही तकरीरें होती हैं। लेकिन हकीकत क्या है इसमें नाज़रीन? सबसे पहली बात यह है कि जब इस्लामाबाद अगर इसके मुतालबात नहीं मानेंगे, नहीं मानने से क्या मुराद है? मुज़ाकरात होंगे, कुछ मुतालबात माने जाएंगे, कुछ का मुआहदा होगा, कुछ के साथ एग्रीमेंट होंगे, किसी चीज़ के ऊपर यकीन दहानी कराई जाएगी, ये चीज़ें होंगी, फिर हाफिज साद रिजवी साहब वापस आ जाएंगे। अगर जो ये कारकुन समझता है और जो कहता है, और मैं भी ये समझता हूँ और हो सकता है कि मैं गलत हूँ, मुमकिन है मैं गलत हूँ, मेरा एक तज्जिया है कि जो कारकुन ये कहता है कि नहीं साद रिजवी साहब को किसी सूरत वापस नहीं आना चाहिए, वहाँ बैठना चाहिए, पूरे मुतालबात मनवाने चाहिए, तो मेरे ख्याल है वो गलत है। अगर फॉर एग्जांपल जैसा कि वो पेट्रोल की बातें कर रहा है, पेट्रोल के हवाले से जब आसिया मौलूना का वक्त था या फ्रांसीसी सफ़ीर का वक्त था तो उस टाइम भी मुज़ाकरात हुए थे, कुछ यानी कि मुआहदे हुए थे। तो हरगिज़ इसका ये मकसद नहीं आया कि कोई एक जज्बाती कारकुन ये कहे कि नहीं जी मुआहदा तो नहीं करना चाहिए। पहले भी मुआहदे किए थे इमरान खान के साथ, फिर दोबारा फ्रांसीसी सफ़ीर के वक्त भी मुआहदे किए थे, तो ये लोग मुआहदे के ऊपर अमल नहीं करते। बिल्कुल आप 100% ठीक होंगे, अगर इमरान की भी हुकूमत होती तो एक मुआहदे के ऊपर इमरान ने अमल नहीं किया है, दूसरे के ऊपर अमल नहीं किया है, तो इसका हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि आदमी को तीसरा मुआहदा नहीं करना चाहिए। सियासत में ये चीज़ चलती है,
اب تو یہ دوسری جماعت ہے، یعنی کہ دوسری حکومت ہے، تو یقیناً سعادت رضوی صاحب کے کچھ پٹرول کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، ہو سکتا ہے کچھ اور کم ہو جائیں، ایسے اور مہنگائی کی کوئی یقین دہانی کرائی جائے کہ بھئی مزید ہم مہنگائی کم کریں گے، جو خاص کر بنیادی کھانے پینے کی جائیں ان کی قیمتیں کسی کی کم کر دی جائیں گی، کسی کی یقین دہانی کرا دی جائے گی، یا ختم نبوت خاص کر ناموس رسالت کے اوپر حکومتی وفد جو مذاکرات کرتا ہے وہ یہ یقین دہانی کراتا ہے کہ بھئی اگر نیکسٹ ٹائم کوئی سوشل میڈیا کے اوپر گستاخی کرتا ہے تو ہم اس کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے، ایکشن سخت لیں گے، یا کوئی یعنی کہ ختم نبوت کا قانون میں چھیڑخانی کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم یعنی کہ نہیں کریں گے، یا ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم آپ کو یقین دہانی کراتے ہیں۔ تو یہ چیزیں پارٹی کے ساتھ ہوتی ہیں اور اس کے اوپر تحریک لبیک کو عمل کرنا پڑے گا، اور یہ کوئی بری چیز نہیں ہے یا یہ کوئی یو ٹرن نہیں ہے کہ اگر سعادت رضوی صاحب واپس آ جاتے ہیں، کچھ مطالبات ان کے مانے جاتے ہیں، کچھ معاہدے ہو جاتے ہیں، کچھ کی یقین دہانی ہو جاتی ہے، تو اگر اس میں سعادت رضوی صاحب واپس آ جاتے ہیں تو اس میں کارکنوں کو پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ ٹوٹلی سیاسی حقیقی یعنی کہ جو پاکستان بچاؤ مارچ ہے، اس کا جو ٹوٹل مقصد ہے وہ غریب عوام ہے، اس کو ریلیف دینا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اپنے آپ کو بند گلی میں ڈال دینا۔ حکومت کا تو آپ لوگوں کو معلوم ہے اب تحریک انصاف نے کیا کیا اور اس کے ساتھ کیا ہوا۔ حکومت کے ساتھ جو ٹکراؤ ہوتا ہے تو دو مقصد ہوتے ہیں کہ اگر جیسے کہ ناموس رسالت، ختم نبوت، یا جیسے فیض آباد میں بابا جی کے دور میں یا فرانسیسی سفیر کے وقت جو سعادت رضوی صاحب جیل میں تھے اس ٹائم کارکنوں نے شہادت دی تھی، تو بالکل اس ٹائم تو آدمی کہہ سکتا ہے کہ بھئی یہ تو دین کا مسئلہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا مسئلہ ہے، اس میں تو ہماری جان بھی چلی جائے، جتنوں کو بھی مار دیں نہیں، وہ ٹھیک ہے۔ لیکن جب کوئی سیاسی مطالبات آپ لے کے جاتے ہیں ٹوٹلی غریب عوام کے لیے، اس کے لیے اپنے آپ کو بند گلی میں بند نہیں کرنا چاہیے۔ اور میں نے دوسری ویڈیو میں ذکر کیا ہے کہ حافظ سعد رضوی صاحب کی جوں پاپولرٹی بڑھ رہی ہے، اس کے اوپر ایک سپیشل قسم کا ہم الزام ہی کہہ سکتے ہیں، یا ایک سپیشل قسم کا اس کے اوپر ایک ٹائٹل تھا کہ یار یہ تو صرف مذہبی لیڈر ہے، اس کو لوگ مذہب کی وجہ سے پسند کرتا ہے، اس کو لوگ ختم نبوت، ناموس رسالت کی وجہ سے پسند کرتا ہے، یا ہاں علامہ خادم حسین نظوی رحمۃ اللہ علیہ کا صاحبزادہ اس وجہ سے پسند کرتا ہے۔ لیکن اب اس پاکستان بچاؤ مارچ سے خاص کر جوں آگے اسلام آباد کی طرف بڑھ رہا ہے تو لوگوں کی جو دلچسپی ہے، جو بڑی تعداد میں لوگوں کا جو جوش و خروش نظر آ رہا ہے، تو اس سے یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ سعادت رضوی صاحب ایک پاکستان میں مکمل ایک اپنی پہچان بنانے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ پاکستان کی ایک وفاد کا لیڈر جو ہوتا ہے، جس میں ہر طبقے کا لوگ، ایک سیاسی لیڈر جیسے کہ ہم کہہ سکتے ہیں، وہ اپنے آپ کو وہ منوا چکا ہے۔ اور اگر ہم اس کو سیاسی نظر سے دیکھیں گے تو پھر معاہدے بھی کرنے پڑیں گے، پھر جوشیلی تقریریں بھی کرنی پڑیں گی، پھر آپ کو کچھ معاہدے، کچھ مطالبات ماننے پڑیں گے، کچھ منوانے پڑیں گے، تو پھر یہ چیز ایک سیاسی جماعت میں سیاسی لیڈر کو یہ کرنا پڑتا ہے۔ اور جو کارکنوں کا ہے، کارکنوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہر ٹائم عمران خان کی طرح، یوتھیوں کی طرح ریڈ لائن والا نظریہ لے کے نہیں چلنا چاہیے کہ نہیں بات جی ہم نے تو واپس نہیں آنا ہے، ہم نے تو واپس نہیں آنا ہے۔ لیکن مجھے ایسے لگتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ سعادت رضوی صاحب آگے جا کے کیا فیصلہ کرتے ہیں، پارٹی کیا فیصلہ کرتی ہے۔ جو بھی سعادت رضوی صاحب فیصلہ کرتا ہے اس کو ماننا پڑے گا، کارکنوں کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ لیکن ضروری نہیں ہے کہ سعادت رضوی صاحب کا فیصلہ اگر آپ لوگوں کو پسند نہیں ہے، کسی لیڈر کا فیصلہ اگر کارکنوں کو پسند نہیں ہے تو وہ کہے کہ نہیں جی ہم تو نہیں مانتے۔ جو نفس پسند کرتا ہے، جو اپنا من پسند کرتا ہے کہ یار میرے نفس کے مطابق فیصلہ آیا ہے تو پھر وہی لیڈر اچھا ہے، تو ایسا نہیں ہوتا ہے۔ لیڈر جو فیصلے کرتے ہیں وہ کافی سوچ سمجھ کے کرتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ناظرین، لیکن اس ٹائم تو حکومت کی جو کانپیں ہیں وہ ٹانگ رہی ہیں، کیونکہ تعداد بہت زیادہ ہے۔ اسلام آباد پہنچنے تک تو معلوم نہیں یہ ملین میں تبدیل ہو جائے گی۔ اب دیکھتے ہیں ناظرین آگے کیا ہوتا ہے، جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ